अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसी हैं सब। उम्मीद करती हूँ सब रीडर्स ठीक होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। रमसेश नावल नेक्स्ट पार्ट इसका रीड करना स्टार्ट करते हैं। रीड करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट हमेशा की तरह कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दें अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। यहाँ क्या कर रही हो तुम हूर भाभी? बाबर ने हूर के शोला चवाला रूप पर एक बार फिर गहरी नज़र डालते वक्त भाभी पर काफ़ी जोर दिया। बाबर की बेबाक नज़रों ने इसके पूरे वजूद में कपकपी की लहर दौड़ा दी। अपनी शाल को सीने से झकड़े से ज़मीन बोस होने से बचाया। बाबर ने हूर की घबराहट और इसके माथे पर आए हुए पसीने को साफ किया। इतना तो समझ गया था, अरम और हूर के बीच कुछ भी ठीक नहीं है। हूर अरम के डर से इस हवेली में रह रही है। आज जिस तरह बदहवासी के आलम में वो भागती आ रही थी, इसका शक यकीन में बदल चुका था। वो यहाँ से भाग रही है क्योंकि ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि इतना बंद सवर कर इस घर की खवातीन कम से कम आज के दिन मर्दान खाना में कदम रखें। हूर को यहाँ देखकर बाबर के चेहरे पर शातिराना मुस्कुराहट दौड़ी। अरहम खानजादा ने इसे बेइज्जत किया था। आज इसकी इज्जत इसकी बीवी इतना बंद सवर कर हवेली से भागने की तैयारियां कर रही थी। इससे अच्छा मंजर और क्या हो सकता था। बाबर के इस दिन जख्मों पर मरहम रखा जिसे किसी ने। अगर हूर हवेली के गेट तक आज पहुंच जाती तो अरहम की इज्जत की धज्जियां उड़ जाती। बरादरी में वह फिर एक दफ़ा जलील होकर रह जाता कि इसकी नई नवेली खूबसूरत बीवी भाग रही थी। बाबर तो यही चाहता था कि अरहम मुंह दिखाने के काबिल ना रहे। इसकी वीडियो दिखाकर इसे घर वालों के सामने बेइज्जत किया। इसके पास अच्छा मौका था अपनी बेइज्जती का सूद समेत बदला लेने का। हूर अरहम की इज्जत थी, इसलिए बाबर भी इसे हवेली से बाहर नहीं निकाल सकता था, ना ही उस पर गंदी नज़र रख सकता था। मगर इसे गेट तक आराम से पहुंचा सकता था और गेट पर हंगामा हो जाता। गेट पर खड़े चौकीदार दिलदार खान की आंखों में धूल झोंकना आसान नहीं था, जितना सामने खड़ी लड़की ने सोच लिया था। बाबर की सोच गहरी नजरों से हूर अब खाइफ होना शुरू हो गई। चेहरे पर सुर्खी के साथ नागवारी लहर दौड़ी। बाबर का इसे देखने से एक आंख नहीं भाया था। वह बाबर से नामहसूस अंदाज में दूर हुई। बताया नहीं भाभी, तुम यहाँ क्या करने आया था? मैं तो वैसे ही आई थी, यहाँ मुझे अरहम से मिलना था। हूर ने लड़खड़ाती जुबान से झूठ बोला। बाबर का जोरदार कहका गूंजा। वैसे तुम जितना खूबसूरत है इतना ही महारत से झूठ भी बोलता है। काफ़ी कुछ सुना था तुम्हारे बारे में। तुम इतना मासूम नहीं है जितना दिखता है। तुमने एक ही दिन में गुल भाभी जैसी औरत को मात दे दिया। बड़ी पहुंची हुई चीज़ है तुम। बाबर इसकी तरफ झुके सरगोशिया अंदाज में बोलते सुथराई अंदाज में हंसा। दूर रहकर बात करो मुझसे। तुम इतना भी मासूम नहीं है जितना दिखता है। तुमने एक दिन में ही गुल जैसी औरत को मात दे दी। बड़ी पहुंची हुई चीज़ है तुम। बाबर इसकी तरफ झुके सरगोशिया अंदाज में बोला। अगर तुम यहाँ से भागना चाहता है तो हम तुम्हारी मदद कर सकता है। बाबर ने यह जुमला भी सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला। बाबर की बात पर हूर का बदन का तमाम खून इसके चेहरे पर सिमट आया। अपनी चोरी पकड़े जाने पर वह बुरी तरह घबराई थी। ऐसा मैं क्यों करूँगी? होश में तो हो तुम? हूर बाबर की आंखों में देखते दबी आवाज़ में चलाई, मगर चाहकर भी अपनी आवाज़ की लड़खड़ाहट पर काबू ना पा सकी। इसके लहजे में लड़खड़ाहट महसूस करते बाबर के लबों पर तंजिया मुस्कुराहट बिखरी। ये तो तुम्हें पता हो कि तुम ऐसा क्यों चाहता है, मगर हम तुम्हारी मदद कर सकता है। बाबर कहते हूर के करीब हुआ। इससे पहले हूर कोई जवाब देती, मर्दान खाने में गूंजती बारोब आवाज़ ने दोनों के रंग एक पल में मतय्यर कर दिए। बाबर अरहम की पुकार हूर की पुश्त पर उभरी, जिसे सुनते ही हूर के कदम ज़मीन में झकड़े। आंखों में शदीद खौफ आन ठहरा। माथे पर शबनम के कतरों में इजाफा हुआ, जिसे बाबर गहरी निगाहों से देख रहा था। अरहम खान भी अभी अभी हवेली आया था। अमीना खानम से मिलने के बाद वो अपने कमरे में कपड़े बदलने के लिए चला गया। हूर कमरे में नहीं थी। इसे यही लगा कि वो अबीर बहारे के साथ होगी। इस वक्त सफ़ेद शलवार कमीज में मलबूस था। ब्लैक मर्दाना शॉल कंधों पर डाली हुई घनी मूंछों पर हाथ फेरते मर्दान खाने की तरफ आया। बाबर को किसी लड़की से बातें करते पाया। इस लड़की की पुश्त अरहम खानजादा की तरफ थी। बाबर इसके बहुत करीब खड़ा कुछ कह रहा था। अरहम को सुनाई नहीं दे रहा था। अरहम को देखकर बाबर भी एक लहजा के लिए परेशान हो गया, मगर दूसरे ही लम्हे वो मुस्कुराते अपनी मूंछों पर हाथ फेरने लगा। वो हूर के पास नहीं बल्कि हूर इसके करीब खड़ी थी। हूर का यहाँ पाया जाना तफ्शीशनाक था। इसका हूर के इतने नज़दीक खड़े होना, हूर का जर्द पड़ता चेहरा, इसका डरा हुआ रूप बाबर की मुस्कुराहट में इजाफा कर गया। हूर की इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो रुख पलट सकती, बल्कि वो हिलने से भी कासिर थी। वो गहरे सांस लेते अपने खौफ पर काबू पाने की नाकाम सही कर रही थी, जो इसकी असाब तक साबित कर चुका था। अरहम के लिए मर्दान खाने में किसी औरत का होना थोड़ा अजीब था।
پہلا خیال یہی ہے کہ بابر کسی مہمان خواتین کا راستہ روک کے اسے پریشان کر رہا ہے، اسی لیے وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بابر کی طرف بڑھا۔ ارحم کے بھاری قدموں کی دھمک سے حور کا پورا وجود لرز اٹھا۔ حور نے اپنے چکراتے سر کو مشکل سنبھالا۔ خوبصورت پھولوں والی پشمینہ شال زمین بوس ہوئی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ارحم نے بابر کے قریب آتے سے سرد نظروں سے گھورتے کہا، مگر حور پر نظر پڑتے اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ حور دلہن کی طرح سجی سنوری بابر کے بہت قریب کھڑی تھی۔ حور تو اب صرف پتھرائی آنکھوں سے ارحم کو دیکھ رہی تھی، جس کی آنکھوں کا رنگ اس کے سامنے سرخ ہوا۔ اس کی سرد کاٹ دار نظروں سے اس کی رگوں میں دوڑتا ہوا خون ساکت ہوا۔ حور کو شعلہ بار نگاہوں سے گھورتے وہ بابر کی طرف متوجہ ہوئی۔ جواب مسکراتے ہوئے سے دیکھ رہا تھا۔ لالا، میں یہاں پر کیا کر رہا ہوں یہ معنی سوال نہیں رکھتا، سوال یہ اہم رکھتا ہے کہ بھابھی یہاں پر کیا کر رہی ہیں، وہ بھی اتنا سج دھج کر۔ بابر نے کہتے ہوئے حور پر ایک بار پھر سے نظر ڈالی، جو بت بنی آنکھوں میں نمی لیے بالکل ساکت سی کھڑی ارحم کو دیکھ رہی تھی۔ ارحم نے ضبط سے اپنی مٹھی بھینچی۔ بابر کا حور کو دیکھنا ارحم کے تن بدن میں آگ لگا گیا۔ حور کا مردان خانے میں موجود ہونا اس کے اشتعال میں اضافہ کر رہا تھا۔ اوپر سے بابر نہ جانے کب سے اس پر غلیظ نظریں گھاڑے ہوا تھا۔ ارحم کے گرد کی نیلی رگیں تک اجاگر ہونے لگی۔ دل کر رہا تھا سامنے کھڑی لڑکی کی سفید چمڑی آج ادھیڑ کے رکھ دے۔ جواب پتہ نہیں کیا کرنا چاہ رہی تھی۔ ارحم کی آنکھوں میں غیظ و غضب بڑھتا دیکھ کر بابر نے اپنی نظروں پر قابو پایا۔ لالا، میں تو ادھر آ رہا تھا، حور بھابھی مجھے یہاں مل گیا، میں بس ان سے یہی پوچھ رہا تھا یہ ادھر کیا کر رہا ہے۔ بابر نے جلدی سے ارحم کو وضاحت پیش کی، جس کا چہرہ اب ضبط سے سرخ پڑ رہا تھا۔ وہ ارحم کے غصے سے کافی ڈرتا تھا۔ سامنے کھڑا زاران خان زادہ نہیں تھا بلکہ ارحم خان زادہ تھا، جس کا نشانہ واقعی میں بہت پکا تھا۔ کیا کہا تم نے؟ اس دن میری غیر موجودگی میں بھی اپنی نظروں پر قابو رکھنا۔ ارحم حور پر ایک قہر بار نظر ڈالتے بابر کی طرف متوجہ ہوا۔ دانت پیستے بابر سے سرد لہجے میں حور کے قریب کھڑے ہونے پر جواب طلب کیا۔ حور نے اپنی مٹھی بھینچتے اپنی کپکاہٹ قابو میں کی۔ ارحم کے لہجے کی ٹھنڈک سے وہ اندر تک سرد پڑ گئی تھی۔ لالا قسم کھاتا ہے ہم نے ایک نظر نہیں دیکھا، دوسرا نظر بھی بھابھی پر ڈالنا گوارا نہیں۔ ہم تو بس حیران ہوا تھا کہ بھابھی ادھر کیا کرنے آیا ہے، ایسا لگ رہا تھا جیسے ادھر سے بھاگ رہا ہے۔ بابر اپنی مونچھوں پر ہاتھ پھیرتے اپنی بات مکمل کرتے جلدی سے وہاں چلا گیا۔ وہ کچھ دیر ٹھہرتا، یقیناً ارحم اس کی جان لے لیتا، ویسے جو آگ لگانا چاہتا تھا وہ لگا چکا تھا۔ بابر کی بات پر حور کے جسم کا سارا خون نچڑ گیا۔ وہ فخر رنگت کے ساتھ ارحم کو دیکھ رہی تھی۔ ارحم نے بابر کی پشت کو گھورتے حور پر قہر نگاہ ڈالی، جو ایک دلہن کی طرح سجی سوری کھڑی تھی۔ ارحم نے حور کو دیکھتے جلدی سے سر نفی میں ہلایا۔ ارحم کی کاٹ دار نظریں سے کھانے کو دھوڑ رہی تھی۔ ارحم، میں بھاگ نہیں رہی تھی، میں سچ کہہ رہی ہوں، آپ یقین کریں میرا۔ حور پیچھے کو قدم بڑھاتے کانپتے لہجے میں بولی۔ ارحم کو خاموش دیکھ کر حور کا دل پتھری ہتھیلی پر دھڑکنے لگا۔ اس کا شعلہ اگلتی نگاہیں سے باور کروا رہی تھی کہ وہ آج اسے نہیں چھوڑے گا۔ حور نے کانپتے ہاتھوں سے اپنے چکراتے سر کو تھاما تو ارحم نے اسے اپنی کلائی سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ سیدھی کھڑی رہو، خبردار تم بے ہوش ہوئی تو۔ ارحم نے خراتے ہوئے اس کی کلائی دبوچی۔ ارحم نے اس کی شال زمین سے اٹھاتے اس کے گرد اچھی طرح اڑائی، اسے کلائی سے جگڑے اپنے کمرے میں لے گیا۔ میری بات سنیں، میں بھاگ نہیں رہی تھی، حور ارحم کی سخت گرفت میں اس کے سامنے گھسیٹتے ہوئے کانپتے لہجے میں بولی۔ میرا یقین کریں، میں بھاگ نہیں رہی تھی، ارحم کے خوف سے پوری قوت سے چلاتے سے یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ یہاں تماشا مت کرو حور۔ ارحم نے رک کر اسے سرد نگاہوں سے گھورتے سپاٹ انداز میں ہونٹوں پر انگلی رکھ کر تنبیہ کی۔ وہ بہت دھیمے لہجے میں بولا، مگر ایک برف سی اس کے لہجے میں اتری۔ وہ حور کو اندر سے جما رہی تھی۔ حور اس کے لہجے سے سرد پن سے خائف ہوتی خاموش ہو گئی۔ اس کا لرزتا بدن اس کے ساتھ گھسیٹتا چلا گیا۔ وہ اسے کلائی سے جھکڑے اپنے کمرے میں لائے، زور دھاڑ سے دروازہ بند کرتے اسے پوری قوت سے ٹھنڈے ماربل پر پٹخا۔ وہ زمین پر اوندھے منہ بری طرح گری اور سسک اٹھی۔ کانچ کی چوڑیاں ٹوٹتے ہوئے کلائیوں میں پوست ہوئیں۔ تکلیفوں اور خوف سے حور کے لبوں سے چیخ برآمد ہوئی۔ آواز نہ نکلے تمہارے منہ سے، اگر تم نے ذرا سی بھی آواز نکالی زمین میں زندہ گاڑ دوں گا۔ ارحم اس کے قریب زمین پر پنجوں کے بل گر آیا۔ حور زمین پر سیدھی ہوتی ارحم کو دیکھنے لگی، جس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ میرا یقین کرے، میں بھاگ نہیں رہی تھی، حور نے نفی میں سر ہلاتے بیگے لہجے میں بولتے سے یقین دلانا چاہا۔ تو پھر کیا کر رہی تھی تم وہاں؟ اب کی بار اس طرح دھاڑا کہ کمرے کی در و دیوار تک لرز اٹھے۔ خوف سے حور کی آنکھوں کی پتلیاں ساکت ہوئیں، آنکھوں میں ٹھہرا پانی بھی ساکت ہوا۔ مقابل کا ہر انداز اس کی دشت طاری کر دیتا تھا۔ جواب دو مجھے۔
ہور کو ساکت ہوا دیکھ کر ارم پوری طرح قوت سے چلایا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس چھٹانگ پر لڑکی کی جان لے لے۔ وہ آج پھر سے اس کی عزت کا تماشا بنانے پر چلی تھی۔ اگر اسے تھوڑی سی دیر ہو جاتی تو یقیناً ہور حویلی کے گیٹ تک پہنچ جاتی۔ یہ خبر مہمانوں تک پہنچنے میں دیر کتنی لگنی تھی؟ بابر کی نظریں یاد کرتے اس کی رگوں میں شرارے اٹھ رہے تھے۔ وہ اس کی حویلی میں سی کی بیوی پر نظریں گھاڑے ہوئے۔ یہ موقع اس کی بیوی نے خود دیا اسے۔ بہت شوق ہے تمہیں خود کو بھری محفل میں تماشا بنوانے کا۔ میری عزت کا نہیں تو اپنی عزت کا سوچ لیتی۔ پکڑے جانے پر کیا جواب دیتی سب کو؟ لگتا ہے تمہیں شوق ہے اندھیری سڑکوں پر بھاگنے کا۔ اب کون سا نیا شکار ڈھونڈنے جا رہی تھی تم؟ وہ اس کے جبڑے چھوڑتے گھر آیا۔